जरा ये वीडियो देखिएगा। क्या करूं? 25,000 की नौकरी करूं? हो जाएगा सब उसमें। हो जाता मेरी बहन की शादी, हो जाती मेरी भाई की शादी, मेरे बाबा का बाईपास का ऑपरेशन हो जाता, मेरी मम्मा की मेडिसिन के खर्चे आ जाते, क्या होता मुझे बताएं? क्या रहता है फिर औरत के पास? या फिर वो कोई अमीर सा बंदा ढूंढे, उसकी जूतियां खाए, उसकी मारपीट सहे, उसके बच्चे पाले। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कैसर अहमद राजा। उम्मीद है आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक होगी। मैंने अपने पिछले वीडियो में अर्ज़ किया था कि मैं एक फॉलो अप वीडियो बनाऊंगा, इसलिए कि सिर्फ तनकीद ही ऐसी चीज़ नहीं है जिसको हमें लेकर चलना चाहिए, बल्कि वो दुखती रगें जो माशरे की हैं, जब उस पर कोई हाथ रखे तो वो पॉइंट आउट करना भी उतना ही ज़रूरी है कि शायद उसमें से कोई तामीरी चीज़ सामने आ जाए। रेहान तारिक साहब जब ये सवालात कर रहे थे, और हमारी ये जो खातून हैं, अब उम्र के हिसाब से बात करें तो यकीनन ये मेरे बच्चों की जगह इनकी एज है, हमारी ये बहन, हमारी ये बेटी जो बात कर रही थी कि अगर मैं रक़्स न करूं तो क्या मेरे भाई की शादी और मेरे वालिद का इलाज और जो बाकी मजबूरियां उन्होंने बताई, मैं ऑलमोस्ट फील हो रहा था जैसे वो कह रही हूं कि वो अपने मुंह से कि तू के नवाक़ आदाब ग़ुलामी है, अभी रक़्स जंजीर पहन कर भी किया जाता है। अगरचे हबीब जालब का ये ओरिजिनल वर्जन नहीं है, ये वो वर्जन है जो फिल्म में यूज़ हुआ था, पर इट सीम्ड वेरी अप्रोप्रिएट, probably with a minor एडजस्टमेंट, कि रक़्स ज़ंजीर पहन कर भी की बजाय अगर इसे कर दें कि रक़्स ज़ंजीर पहन कर ही किया जाता है, आई थिंक दैट वुड बी मोर अप्रोप्रिएट। ये उन बहनों बेटियों के लिए कह रहा हूँ कि जिन्हें इस मजबूरी की हालत में ये काम करना पड़ता है। ना, इस वीडियो में दो तीन चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। एक तो ये कि हमारे माशरे की बेहिसी इतनी हो गई है कि अब एक बहन को एक बेटी को रक़्स करके गुजारा करना पड़ता है, और दूसरा ये कि क्या रक़्स के बगैर कोई और ऑप्शन नहीं रहा। इस तरह की बातें लेके चलेंगे ताकि हम ये सारे थीम्स कवर कर सकें, बिकॉज थिंक वी हैव टू बी ऑनेस्ट विद आवरसेल्व्स। अपने साथ अब हमें ईमानदारी बरतनी पड़ेगी, खुल के इन बातों को बयान करना होगा। अदरवाइज़ जिस डिके का शिकार हम हो चुके हैं सोशली, जिस तरह से खस्ता हाली स्टार्ट हो गई है, ये तो कुछ सालों के बाद शायद हम खुद को पहचान ही ना पाएँ। तो पहली बात ये कि बहसीत माशरा हम जिस जगह पे आ गए हैं, क्या वाक़ई ही ये जगह ऐसी है कि जहाँ पे अब घर की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए रक़्स ज़रूरी हो गया है? आई अपोलोजाइज़ फॉर दैट। बहसीत माशरा, इस बहन इस बेटी से मैं माज़रत चाहता हूँ। सारा माशरा माज़रत ख़्वाह है, और होना भी चाहिए कि व्हाई डिड इट कम टू दिस लेवल, यहाँ पे ये बात कैसे आ गई है। यहाँ पे मैं ये भी कहना चाहूँगा, और उसमें भी कसूर माशरे का है, इस बेटी का भी है, क्योंकि जब मैंने कहा है कि पूरी ईमानदारी के साथ बातें करनी है तो फिर सबकी करनी है, तो मेरी हमदर्दियाँ सारी अपनी जगह पे हैं, लेकिन हाउ डू वी चेंज दैट? सिर्फ ये तो नहीं कहा जा सकता कि ठीक है जो आप कर रही हैं वो ठीक है। वी हैव टू बी ऑनेस्ट विद आवरसेल्व्स। बात ये है, हमारे माशरे में इस्लामी शादियों का रवाज किसने ख़त्म किया है? इस्लामी शादी आज भी हमारे माशरे में 5-10 हज़ार रुपये में हो जाती है, जो इस्लाम ने शादी की कंसेप्शन दी है, दैट्स इट। कौन माशरे को यहाँ पे लेके आया है कि आपको इतने तोले सोना भी आपने डालना है, आपने फ़लाँ फ़लाँ रवायत भी करनी है, रस्म भी करनी है, और मेहंदी पे भी आपका 5 लाख का खर्चा आना है, जोड़ा भी 1.5 लाख का होगा, और ज़ेवर भी इतने मल्टीपल लाखों का होगा। हू हैज़ फोर्स्ड अस टू डू दैट? किसने हमें मजबूर किया है कि हम शादी को इतना महंगा कर दें कि एक भाई की शादी के लिए एक बहन को रक़्स करना पड़ रहा है? लाइक व्हाई? इससे ज़्यादा बेवकूफ़ी की बात क्या हो सकती है? मैं बहसीत माशरा बात कर रहा हूँ। ठीक है, इस बच्ची ने तो सामने आके कह दिया कि मैं तो किया इसलिए किया। ठीक है, हम जानते हैं, ऐसे बापों को जानते हैं जिसको बेटी की शादी के लिए इतना कर्ज़ लेना पड़ता है कि उसके नवासे-नवासियाँ उसको आके मिल रहे होते हैं और वो अभी तक कर्ज़ा नहीं उतार सकता। दिस इज़ द सोशल डीके, द मोरल डीके। हमें नौजवान जो है ना हमारे, मेरा बड़ा दिल दुखता है यार। मैं इस जिस जुमले को, पता है मैंने कितनी दफ़ा अपने दिल में सोचा कि एक भाई की शादी के लिए एक बहन को रक़्स करना पड़ रहा है। इट रियली इज़, इससे ज़्यादा क्या शर्म की बात हो सकती है? लेकिन हमें पूरी एक फ़ौज चाहिए ऐसे नौजवान लोगों की। बगावत करनी है तो जहालत के खिलाफ बगावत करो, खड़े हो जाओ अपनी जगह पे, कहो कि भाई मैंने जहेज़ नहीं लेना है। ये मर्द जो है ना वो कर सकते हैं, जो बच्चे हैं, बच्चियां तो हमने इतनी मजबूर की हैं। हालांकि जिस इस्लाम को मैंने समझा है उसमें तो मजबूर बच्ची की कोई तसव्वुर ही नहीं है।
اس کا حق ہوتا ہے، ہر چیز پہ اس کا حق ہوتا ہے کہ وہ فیصلہ کرے گی ہر چیز کا. اس نے شادی کرنی ہے، کس سے کرنی ہے، یہ اس کا حق ہے. اس نے شادی سے پہلے جو آ کے ملنا ہوتا ہے وہ اسلام میں ہے کہ آپ پردے کے ساتھ ہیں، وہ پہلی نظر وہ دیکھے گی، اگر اسے پسند آتا ہے تو وہ سامنے آ کے بیٹھے گی، اگر نہیں تو نہیں. ہماری روایت کی تاریخ میں واقعات ملتے ہیں. جب لڑکی نے دیکھ کے کہا کہ نہیں میں نے بات نہیں کرنی، تو وہ لڑکے نے کہا بھی میں آپ کو ایک نظر دیکھنا چاہتا ہوں، تو اس نے کہا میں نے تم سے شادی نہیں کرنی تو دیکھنا کیا ہے، گیٹ لاسٹ، بات ختم. مطلب یہ استحقاق اسلام نے ایک بیٹی کو دیا، ہم نے اس کو اتنا زیادہ ہم سبورٹ ہو گئے اس پہ کہ اب اس کا حل یہ ہے کہ پوری ایک فوج ہمیں ایسے جوان بچوں کی چاہیے کہ جو رزسٹ کریں، بغاوت کریں کہ بھئی ہم نے اب شادیاں کرنی ہے تو اسلام کے مطابق کرنی ہے. غیرت کے اس لیول پہ آ گئے ہیں ہم، اتنی مہنگی کر دی ہیں شادیاں ہم نے اس معاشرے میں کہ ہمیں یہ کچھ کرنا پڑ رہا ہے. ایسے قرض لے کر، مطلب رقص، قرض، یہ ذرائع بن گئے ہیں شادی کے. وائی آن دی ارتھ؟ اس لیے اس کا تو یہ سلوشن ہے. باقی اس بچی نے اپنے والد کے علاج کا بھی کہا، وہ سارا کچھ کرنا ہے. شور ریاست کہتے ہیں نا ماں جیسی ہوتی ہے، لیکن جب ریاست ماں کا رول چھوڑ دیتی ہے تو بیٹیوں کو ناچنا پڑتا ہے. That is what we saw. پھر ہم جب اسلامی معاشرے کی بات کرتے ہیں کئیوں کو تکلیف ہو جاتی ہے، یہ ریگریسو ہیں اور یہ وہ ہے. قرآن میں اللہ عز و جل نے 8 پروویژنز بتائی ہیں جہاں پہ مال خرچ کرنا ہے، جس میں فی سبیل اللہ بھی ہے. آپ اس کی ڈیفینیشن میں جائیں، فی سبیل اللہ کے اندر فری ایجوکیشن، فری ہیلتھ، ہیومن ڈیولپمنٹ کے جتنے کام ہیں سارے اس کے اندر آتے ہیں. یہ ریاست کے کام ہے، اسلامی ریاست کے کام ہیں کہ وہ سسٹم ہو یہاں پہ کہ نہیں بھائی باپ کے علاج کے لیے نہ آپ کو یہ کام کرنا پڑے. جتنے بھی ایسنشل بنیادی چیزیں ہیں وہ اس ملک کے اندر اتنی مہنگی ہو گئی ہیں غیر ضروری طور پہ کہ وہ کرنے کے لیے ہمیں سارا کچھ کرنا پڑتا ہے. For goodness sake we have to stop. For goodness sake خدا کا واسطہ ہے، ہمیں کہیں نہ کہیں روکنا پڑے گا. یہ معاشرہ جس طرف چل پڑا ہے، یہ تو کہ بہن بیٹی تو وہ چیز، وہ دشمنیاں ہوتی تھی نسل در نسل چلنے والی، وہ کسی بہن بیٹی کے دوپٹے پہ اختیار ختم، اس سے آگے ہم نہیں جا سکتے. غیرت گوارا نہیں کرتی ہے. دشمن کی بہن ہے، دشمن کی بیٹی ہو، کہتے ہیں سانجے رشتے ہوتے ہیں. یہاں تک یہ بات ہوتی تھی، لیکن آج آپ دیکھ لیں آج ہم کہاں پہ آ گئے ہیں. جو کل میں نے بات کہی تھی وہی بڑا دل دکھانے والی تھی، لیکن سچی تھی کہ ہم یہ چیز کرتے رہیں گے تو چیزیں ہمارے گھروں میں بھی آئیں گی. لیکن ہمیں ان بیٹیوں کے بارے میں بھی تو سوچنا ہوگا. جب آپ ان کو اور پروموٹ کریں گے، ان کی ایک ٹائم آتا ہے کہ جب ضرورت اور خواہش کے درمیان جو حد فاصل ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. جو نیڈ ہے وہ پوری ہو گئی، وانٹ کی طرف بات چلی گئی. ان کے لیے بھی فائدہ اسی چیز میں ہے، ان چیزوں کو پروموٹ نہ کیا جائے. ریاست اپنا کام کرے، بحیثیت معاشرہ ایک بغاوت کی ایک موومنٹ پوری سٹارٹ ہو گئی. بھائی جتنی جہالت کی رسمیں ہیں ہم اس کے بھاگی ہیں. سوشل میڈیا پہ انسپریشن کریٹ کریں، جو جتنی سستی شادی کر سکتا ہے وہ اتنی سستی کر کے بتائے کہ میں نے اتنے میں کیا ہے. کمپٹیشن اس چیز پہ ہونا چاہیے. میں نے جناب 5,000 روپے میں شادی کی ہے، میں نے 10,000 روپے میں کی ہے. ہیو دیٹ کہ ابھی ہم اس ملک کی بات کریں جہاں پہ 1 کروڑ سے زیادہ خواتین ہیں، 1 کروڑ سے زیادہ خواتین جو شادی کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں. پہلے رشتوں کی کمی ہے، وہ جو ملتے ہیں وہ اتنے ایکسپینسو ہیں. ساری مطلب انٹرپرائز اتنا ایکسپینسو ہو گیا ہے کہ انسان کچھ نہیں کر سکتا. تو اب جوان بچے جو ہیں جن کی شادیاں ہونے والی ہیں، they have to come up with resistance. کسی نہ کسی نے یہ سائیکل توڑنا ہے. enough of this. پتہ نہیں کہاں پہ جا کے یہ بات ختم ہوگی. آخری بات میری اس بیٹی سے، دیکھو بچے، آپ نے مجبوری میں یہ کام کیا، چلے ہوا، لیکن اب آپ جس جگہ پہ آئی ہیں، I'm not sure کہ آپ کے فائنینشیل حالات کیسے ہیں، but I suspect کہ اتنے جو ارننگ ہے سب کی وہ اچھے ہوں گے. What can you do؟ جو اللہ نے آپ کو نوازا ہے، جس طرح سے بھی یہ پیسہ آپ نے بنایا ہے، آپ کے جو ٹوٹا ہوا لہجہ وہ بتا رہا تھا کہ آپ اس چیز سے متفق نہیں ہیں، لیکن آپ کو کرنا پڑا. اتنی اور بچیاں ہیں جو اس راستے پہ چل سکتی ہیں انہی مجبوریوں کی وجہ سے. تو کیوں نہ آپ ایسا کریں کہ کوئی ایسا سسٹم ڈیولپ کرے، کوئی انسٹیٹیوٹ ایسا بنائیں اس پیسے سے جو آپ کی مالی معاملات بھی آپ چارج کریں، بالکل بالکل وہ آپ کا حق بنتا ہے، لیکن انیبل کریں ایسی بچیوں کو کہ جو اپنے دوپٹے پہ کمپرومائز نہ کریں اپنے باپ کے علاج کے لیے.
اپنی شادی کے لیے، اپنی بہن کی شادی، اپنی بھائی کی شادی کے لیے، بلکہ آپ ان کو انیبل کریں، ٹریننگ کورسز کرا سکتے ہیں۔ ہمارا اپنا ریوائولسٹ کی ہماری اپنی اکیڈمی ہے، SEA اسکلز انہینسمنٹ اکیڈمی، ہم آپ کے ساتھ تعاون کرنے کو تیار ہیں 100% فری، بغیر کسی ایک ٹکا بھی اس میں ہماری طرف سے آپ کو کوسٹ ہماری طرف سے نہیں پڑے گی۔ اسپیشلسٹ کورسز ایسے بنائیں کہ جو یہ بچیاں گھروں میں بیٹھ کے ایک عزت کی زندگی گزار سکیں، سم تھنگ آف دیٹ سورٹ، اسپیشل پروجیکٹ کوئی اس طرح کا آپ وہ کریں۔ حشر کے دن پتہ نہیں کتنے 100 بچیوں کی دعائیں آپ کے ساتھ ہوں گی کہ ہاں اس نے میرے پاؤں پہ گھنگرو، میٹافوریکلی اسپیکنگ، آج کل گھنگرو باندھتا کوئی نہیں ہے، بٹ میٹافوریکلی اسپیکنگ اس نے میرے قدموں کو گھنگروں سے بچایا تھا۔ بجائے اس کے کہ آپ یہ کنٹینیو کریں، اور کتنی اور بچیاں ہیں جو اس ڈگر پہ چل پڑے، اس ڈگر پہ جس پہ آپ خود مطمئن نہیں ہیں۔ بہت شکریہ آپ کا۔